मैं हूँ दुआ कंवर। अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस करें। हम ये समझते हैं कि जो अपोजिशन ने जो इकदाम उठाया है उसमें मेजॉरिटी चाहे वो अपोजिशन के जो सेनेटर्स हैं वो इस फैसले पे नाखुश हैं। इंशाअल्लाह जो है जो कल का वोट होगा उनसे इनका जो मोशन है नो कॉन्फिडेंस का वो डिफीट होगा। जो नंबर्स अपोजिशन गैदर कर रहे हैं वो तो उसको निकालने के लिए तो ज़्यादा नंबर्स है हमारे पास और उसूलन भी ये स्टेप अच्छा होता कि चेयरमैन सेनेट साहब अपने इस्तीफ़ा दे वरना कल तक वो वैसे ही जा रहा है। मैं तो उस दिन जीत गया था जिस दिन मुझे तमाम अपोजिशन ने एक पॉलिटिकल वर्कर को नॉमिनेट किया इस पोस्ट के लिए। सिर्फ एक मेंबर हमारा कम है, अदरवाइज वी आर कंप्लीट डाउन। कल इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि सेनेट का इलेक्शन सजरानी साहब जीतेंगे। नवाज शरीफ खानदान और जरदारी खानदान का कोई सियासी मुस्तकबिल नहीं है। ये अपने बाप को बचाने की तहरीक चला रहे हैं, वो अपनी औलाद को आगे लाने की तहरीक चला रहे हैं। दोनों चोर खानदान की सियासत इंशाअल्लाह हमेशा के लिए ख़त्म है। इमरान खान का दौरा एक तारीखी कामयाबी हुई है। इंशाअल्लाह इमरान खान 5 साल पूरे करेगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स और मैं हूं दुआ जमील। आज के पैनल में शामिल हैं लतीफ़ चौधरी साहब, ब्रिगेडियर रिटायर्ड साद मोहम्मद साहब, आमिर इलियास राना साहब, फैसल हुसैन साहब और शकील अंजुम साहब। बढ़ते हैं आज के पहले बड़े सवाल की तरफ। चेयरमैन सेनेट को हटाने का मार्का कल शहर इक़्तिदार में सजेगा। सेनेट की तारीख में पहली बार तहरीक अदम एतमाद के जरिए चेयरमैन सेनेट को हटाने के लिए अपोजिशन काफ़ी मुतहरिक दिखाई दे रही है। अगर नंबर गेम पर नज़र डाली जाए तो हुकूमत के मुकाबले में मुत्तहिदा अपोजिशन का पलड़ा भारी नज़र आ रहा है, क्योंकि इस वक्त सेनेट के 104 अरकान के ऐवान में हुकूमती इत्तेहाद को तकरीबन 40 सेनेटर्स की हिमायत हासिल है, जबकि मुत्तहिदा अपोजिशन की तादाद 60 से ज़्यादा बताई जा रही है। ताहम इस इंतहाई अहम मौके पर हस्बे रिवायत जमात इस्लामी ने गैर जानिबदार रहने का ऐलान भी कर दिया है। सेनेट में तादाद कम होने के बावजूद हुकूमती इत्तेहाद अदम एतमाद की तहरीक को नाकाम बनाने का दावा कर रही है, जबकि मुत्तहिदा अपोजिशन के नामजद उम्मीदवार हासिल बजिंजो ने वाज़े नंबर गेम की बुनियाद पर चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी को मुस्ताफ़ी होने की तजवीज़ भी दी है। लेकिन ये खबरें भी आ रही हैं कि सादिक संजरानी ने मुस्ताफ़ी होने से इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा है कि वो इस तहरीक का सामना करेंगे। इसी मुनासबत से हमारा सवाल है, हुकूमत या अपोजिशन कौन खुशफहमी का शिकार है? ब्रिगेडियर साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। नंबर गेम भी जिस तरह मैंने भी आप बता दी नज़र भी आ रही है। अच्छा, लेकिन दोनों तरफ से यही कहा जा रहा है कि हमारे पास नंबर्स पूरे हैं। आपके ख्याल में किसका पलड़ा आपको भारी दिखाई दे रहा है हॉर्स ट्रेडिंग को मद्देनज़र रखते हुए? देखें, ये जो तहरीक अदम एतमाद है उसके ऊपर संजरानी साहब के ऊपर तो अखलाकी तौर पे तो संजरानी साहब ने जब जो अक्सरियत है उसके एतमाद खो दिया है तो उनको इस्तीफ़ा दे देने चाहिए था। ये जमहूरी इक़्तिदार तो ये हैं, लेकिन पाकिस्तान में चूँकि अभी तक जमहूरियत जो है वो सही बैठी नहीं है अपनी जगह पे, तो वो डटे हुए हैं। नंबर्स गेम में तो अपोजिशन आगे है, उसमें तो कोई शक नहीं है, लेकिन पाकिस्तान में ऐसे होता नहीं है और उसमें बाकी जो फैक्टर्स हैं वो आ जाते हैं बीच में। कुछ ख़रीद फ़रोख्त जो है वो उसका इस्तेमाल किया जाता है, पैसे का इस्तेमाल किया जाता है, या जो रियासती दबाव करने के जो ज़राए हैं, कोर्सिव फोर्सेस हैं स्टेट के पास, वो इस्तेमाल करते हैं और लोगों की जो राय है उसको तब्दील करने की कोशिश की जाती है जी। और मेरे ख्याल में इस हुकूमत ने कोशिश तो की है, इनको करनी नहीं चाहिए थी जो इमरान खान साहब के दावे थे जमहूरियत के बारे में और बाकी चीज़ों के बारे में, लेकिन वो भी जो रिवायती हमारे जो हरबे रहे हैं उसके सामने झुक गए हैं और वो कोशिश कर रहे हैं कि किसी न किसी तरीके से अपोजिशन के जो मेंबरान हैं उनको दबाव के ज़रिए या पैसे के ज़रिए उसको उनकी राय को अपनी तरफ लेके जाएं। ठीक, तो ये पाकिस्तान के मुस्तकबिल, जमहूरी मुस्तकबिल के लिए ठीक नहीं है, ये हुकूमत को नहीं करना चाहिए। मुझे तो फ़िलहाल लगता है कि अपोजिशन का इस वक्त पलड़ा भारी है, ठीक है, लेकिन आज रात को क्या होता है, कल सुबह क्या होता है,
ये तो अभी वक्त ही बताएगा, उसके ऊपर मैं कुछ ज़्यादा नहीं कह सकता। फैसल हुसैन साहब, जाहिर है कि अभी जो रिजल्ट आएगा उससे उसको अभी से प्रिडिक्ट करना कबल अज़ वक्त होगा, लेकिन जाहिर है ये एक नंबर गेम है, अपोजिशन की तादाद कितनी है, हुकूमत के पास सेनेटर्स की कितनी तादाद है, लेकिन अजीब मामला ये है कि दोनों तरफ से ये कहा जा रहा है कि हमारे सेनेटर्स पूरे हैं। ऐसा तो मुमकिन नहीं हो सकता, या गवर्नमेंट के पूरे होंगे या अपोजिशन के। आपके ख्याल में ये किसको ज़्यादा खुशफहमी है? देखिए, एक तो पाकिस्तान की सियासत का तज्जिया जो है वो अखलाकियात के और जमहूरी इक़्तिदार के तनाजुर में या इन चीज़ों को मद्देनज़र रखकर नहीं करना चाहिए। तो पाकिस्तान की जो सियासत में की जो मरवजा जो तरीक़ेकार है, अगर उस तरीक़ेकार में देखें तो इस इलेक्शन में भी कुछ हो सकता है। लेकिन आप सदारती जो चेयरमैन के, जो सेनेट के चेयरमैन के जो इलेक्शन का तहरीक एतमाद का जो मामला है, इसको आप सेनेट के इलेक्शन के तनाजुर में देखें तो अगर इस इलेक्शन में अगर हाउस ट्रेडिंग होती है फिर तो मेरिट की हाउस ट्रेडिंग होगी, क्योंकि सेनेट के इलेक्शन में तो मुल्क की तारीख की जो है वो सबसे बड़ी वो मंडी लगी थी। हद तो ये थी कि पहली दफा उस इलेक्शन के अंदर ये हुआ था कि जिन्होंने अपनी पार्टी के खिलाफ वोट दिया था, बाद में उन्होंने इस बात का बरमला इजहार भी किया था कि हाँ, हमने अपनी पार्टी की मुखालफत करते हुए जो है वोट दिया। सेनेट के इलेक्शन तो सबको याद है जिस तरीके से हुए थे। फिर जब सेनेट के इलेक्शन के चेयरमैनशिप का मामला आया उस वक्त तो पूरी की पूरी अपोजिशन जो है वो पीपल्स पार्टी के हाथ जोड़ रही थी, पैर पड़ रही थी, भाई अपने आदमी को आप जो है वो चेयरमैन सेनेट लगा लें। रजा रब्बानी के नाम पर तमाम अपोजिशन जमातें मुत्तफिक थी, लेकिन आसिफ ज़रदारी साहब जो है उस बात पे नहीं माने। तो आसिफ ज़रदारी साहब को, पीपल्स पार्टी की लीडरशिप को इस बात का जवाब देना चाहिए कि उस वक्त उन्होंने जो है वो संजरानी साहब की हिमायत क्यों की थी, आखिर वो क्या वजूहत थी कि वो अपनी पार्टी इतने अहम तरीन ओहदे से जो है वो अपनी पार्टी के उम्मीदवार से सामने लाने को जो तैयार नहीं थे। अगर कल भी अगर पाकिस्तान की सियासत से अखलाकियात का जनाजा निकलता है और तहरीक एतमाद जो है वो नाकाम हो जाती है तो हमें और आपको इसमें कोई परेशान होने की या गम करने की जरूरत नहीं है। पाकिस्तान की सियासत का तो ये एक वतीरा बन चुका है और इस पे तो अब किसी सतह पे कोई शर्मिंदगी नहीं होती। अगर तहरीक इंसाफ भी ये कुछ करेगी तो ठीक है, उसकी ये पॉलिसी थी, वो तो बोलती थी मैं मेरिट पे काम करेंगे और हम मंडियां नहीं लगाएंगे। लेकिन अगर जिस तरह तहरीक इंसाफ का दावा कि हमारे पास अक्सरियत है, तो तहरीक इंसाफ का तो दावे का मकसद ही है कि उसने मंडी लगा, ना सिर्फ मंडी लगा ली है बल्कि वहां पे जो है उन्होंने अराकीन को खरीद भी लिया है। तो तहरीक इंसाफ अगर करेगी जो पाकिस्तान की सियासत पे जो दाग है, कल एक और दाग लग जाएगा। लेकिन मजमूई सियासत पे बहरहाल इसका कोई जो है फर्क नहीं पड़ना। सही आमिर साहब, मजमूई सियासत पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अपोजिशन का ये भी कहना है कि हॉर्स ट्रेडिंग की जा रही है गवर्नमेंट की जानिब से, अपोजिशन के सेनेटर्स को खरीदा जा रहा है और पहले जो सेनेट इंतखाबात हुए वो सबके सामने है। अब क्योंकि ये जो अब से घंटे स्टार्ट हुए हैं ये बड़े इंपॉर्टेंट है, कौन किधर जाएगा, क्या ऐसा पॉसिबल है और इन खबरों में कितनी सदाकत है कि अब इन तहरीक अदम एतमाद में भी हॉर्स ट्रेडिंग हो सकती है? देखिए, चूंकि खुफिया रायदही है तो इसमें सब कुछ मुमकिन है। आप उसे किसी भी किस्म की ट्रेडिंग कह सकते हैं और ये पाकिस्तान में कल भी थी, ये पाकिस्तान में कल भी हो सकती है। और मैंने पहले भी कहा था इस अदम एतमाद की तहरीक पे कि अगर सादिक संजरानी को ज़रा सा भी शुबा हुआ कि वो हार रहे हैं तो वो रिज़ाइन कर जाएंगे। अगर कल वोटिंग होने जा रही है, जो कि ज़्यादा चांस है, तो आप ये समझ लें कि काम बिल्कुल 1 साल 1.5 साल पहले जैसे हुआ था। उस वक्त भी पीपल्स पार्टी और पीटीआई को अक्सरियत नहीं थी और उस वक्त की हुकूमत का कैंडिडेट हार गया था और लोगों ने वोट अपनी पार्टी के लोगों को प्रॉपर नहीं दिए थे, दूसरी तरफ जाके दिए और काम पैसे का चला, दबाव का चला, कुछ भी आप इसमें कह दें वो ठीक था कि जी जाहिर है कि एक था कि जी आसिफ अली जरदारी साहब उस वक्त बज़ाहिर मैदान में थे कि जी मैं कैंडिडेट लाऊंगा। और उस वक्त आपको याद रखना चाहिए कि इमरान खान साहब ने एक अखलाकी पोजीशन भी ली थी, वो छोड़ गए थे बीच में इलेक्शन के, नहीं हम नहीं लेते चेयरमैन क्योंकि हमने पीपल्स पार्टी को वोट नहीं करना। लेकिन फिर वो आ गए और उन्होंने पीपल्स पार्टी का डिप्टी चेयरमैन अपने पीटीआई के वोटों से बनवाया। अब आज पोजीशन चेंज हो रही है कि अब आसिफ अली जरदारी फिर दूसरी साइड पे हैं। पीएमएलएन की तो पहले भी अक्सरियत थी और आज भी अक्सरियत है, सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है। तो कल हुकूमत जीतती है तो ये निज़ाम और इखलाक तो दोनों ही हारते हैं। जो पहले भी हारे थे, कोई नई बात नहीं होगी। लेकिन जब हम इखलाकी को हमालिया पे होना, बुलंदी हमारे सर पे इतनी हो कि हमने तो इखलाक की बात करनी और फिर राउंड अबाउट ही लेने हैं, तो ये कल फिर वही कुछ होगा जब लोग इस तरह देंगे। क्योंकि जब बार बार गवर्नमेंट खुद यानी शिबली फराज बार बार कह रहे हैं, एक बड़ा नाम, एक बड़े बाप का बेटा, वो ये कहे कि नहीं मुझे पूरा यकीन है कि हम जीत जाएंगे। भाई यकीन कैसे है? यकीनी तौर पे तो आप हारे हुए हैं, शो ऑफ हैंड हो चुका। रोजाना अपोजिशन के सेनेटर बैठते हैं, 53 लोग साइन करते हैं, तो उसमें कोई कसर तो नहीं रहेगी ना कि जीत किसके पास है। लेकिन चूंकि खुफिया रायदही होनी है तो वो फिर आप कर सकते हैं जो चाहे।
سے لطیف چودھری صاحب، اخلاق نظام اگر ان کی تو بات نہیں کی جا سکتی، خاص طور پر جب بھی سینٹ کے الیکشن آتے ہیں تو بڑی مایوسی ہوتی ہے. جیسے شبلی فراز کا عامر صاحب بھی ذکر کر رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ اپوزیشن کے زیادہ تر سینیٹرز جو ہیں وہ ناخوش ہیں اور خاص طور پر نون لیگ کے. آپ کے خیال میں اب بھی کیا کوئی ایسی گیم ہو سکتی ہے؟ پہلے بھی کچھ سینیٹرز چلے گئے تھے گورنمنٹ کے اتحاد کی طرف اور جس کی وجہ سے چیئرمین سینٹ کا انتخاب ہوا تھا. یہ تو میرا خیال ہے دعا کے امکانات کی بات ہے نا اس وقت تک، تو کیونکہ ابھی تک الیکشن نہیں ہوئے. تو میں پہلے بھی اس حوالے سے بات کرتا رہا ہوں کہ گو کہ پاکستان کی سیاست میں اخلاقیات کی کوئی قدر و قیمت نہیں رہی اور وفاداریاں بدلنا کوئی معنی نہیں رکھتا. تو لیکن اس کے باوجود جو ہے جو آدرشوں کے لوگ ہیں جن کے نزدیک کوئی آدرش کی اہمیت ہوتی ہے وہ بات تو کریں گے نا، یہ تو نہیں کہ بھی بات نہ کی جائے. تو میرا خیال تو یہ ہے کہ زیادہ بہتر طریقہ یہ تھا، ابھی بھی ہے، ٹائم نہیں گزرا، کہ صادق سنجرانی صاحب کو مستعفی ہو جانا چاہیے. دیکھیں بات یہ ہے کہ وہ ایک ایسے شخصیت ہیں جن کی اپنی پولیٹیکل ورتھ نہیں ہے. وہ پیپلز پارٹی کی سپورٹ کی وجہ سے آئے تھے، آج وہی پارٹی ان کے اگینسٹ چل رہی ہے. تو کسی کے لیے یہی ایک باعث ندامت ہوتا ہے کہ جس پارٹی کے ووٹوں سے وہ آئے اور وہ پارٹی ان کے خلاف چلی جائے. تو زیادہ بہتر پولیٹیکلی بھی ان کے لیے زیادہ بہتر راستہ، کیونکہ اتنے ان کے سٹیک اتنے بڑے نہیں ہیں. کیونکہ یہ جو جن قوتوں کا ٹکراؤ ہو رہا ہے ان قوتوں کا آگے آپ ایک منتخب آدمی کہہ لیں اپنے آپ کو، میں زیادہ کوئی نیگیٹو لفظ نہیں بولنا چاہتا. تو اگر کسی کے کہنے پہ جیسے پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ ہم جتا رہے ہیں، پی ٹی آئی کے پاس بھی بندے تو ہیں نہیں. یہ تو ایک سمپل سی بات ہے کہ کوئی ہارس ٹریڈنگ جس کو ہم کہتے ہیں، کسی کو آپ لالچ دیں گے، کسی کو پیسے کا لالچ دیں گے، کسی کو کسی کمیٹی میں شامل کرنے کا لالچ دیں گے، اس کے بغیر سرکاری امیدوار جو ہے نا وہ نہیں جیت سکتا. تو میرا جہاں تک خیال ہے کہ آج عمران خان کو بھی یہ چاہیے کہ وہ اس جوڑ توڑ سودے بازی کی پوزیشن سے نکل جائے، کیونکہ ان کا تو وہ کینڈیڈیٹ ہی نہیں تھا. جب الیکشن ہوئے تو وہ پی ٹی آئی کے تو کینڈیڈیٹ نہیں تھے. انہوں نے تو ایک بلوچستان کا سمجھ کے کہا تھا کہ جی ہم بلوچستان سے کسی کو ووٹ دینا چاہتے ہیں. تو آج بھی بلوچستان کا ایک اچھا نام ہے، مطلب کہ ان کے والد صاحب ایک نامور آدمی رہے ہیں. ان کے اوپر بھی ابھی تک کوئی نون کرپشن کا الزام نہیں آیا. ہو سکتا ہے کل کو آ بھی جائے، کوئی زیر گردش ہیں چیزیں. تو میرا خیال یہ ہے کہ کل تک کا ٹائم ہے، تو ہو سکتا ہے کہ سنجرانی صاحب مستعفی ہو جائے. زیادہ باعزت راستہ یہی ہے. تو مجھے امکانات زیادہ نظر آتے ہیں کہ اپوزیشن جیتے گی، کیونکہ ہر دفعہ ضروری تو نہیں کہ ضمیر فروشی کا ہی دورہ ہو. کبھی شاید کوئی اتر جائے میری دل میں ان کے بات کو، تو یہ ہو سکتا ہے. لیکن دیکھتے ہیں آنے والا ٹائم کیسا ہوتا ہے، کیا ہوگا. شکیل انجم صاحب، آپ کے خیال میں اپوزیشن کو خوش فہمی ہے یا گورنمنٹ کو خوش فہمی ہے؟ اور بار بار صادق سنجرانی کے مستعفی ہونے کی بات کی جا رہی ہے، انہوں نے انکار کر دیا کہ وہ استعفیٰ نہیں دیں گے بلکہ وہ اس کا سامنا کریں گے. تو اٹ مینس گورنمنٹ کے پاس بھی پھر سینیٹرز ہیں، نمبر گیم ان کی بھی پھر پوری ہو سکتی ہے. دیکھیں امکانات کا جو پہلو ہے اس کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. اور لیکن جو بظاہر صورتحال ہمیں دکھائی دے رہی ہے اب تک کی، جو آخری ابھی ظہرانہ ہوا ہے بلاول بھٹو زرداری نے دیا ہے اور اس میں 65 سینیٹرز نے شرکت کی ہے، اور جو حاصل وزن جو ہیں جنہیں اپوزیشن اتحاد کی حمایت حاصل ہے ان کا دعویٰ ہے کہ وہ 66 سینیٹرز جو ہیں وہ ان کے ساتھ ہیں. اگر نمبر گیم کو دیکھا جائے تو بالکل اپوزیشن کا بالکل کلیئر ہے کہ وہ کل جو ہے چیئرمین سینٹ کو تبدیل کر جائیں گے. لیکن جہاں تک خفیہ رائے شماری کا تعلق ہے تو کسی بھی امکان کو رد نہیں کرنا چاہیے. یہاں پر ہارس ٹریڈنگ بھی ہو سکتی ہے، ہارس مینیجنگ بھی ہو سکتی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور اس سے پہلے بھی پاکستان کی سیاست میں یہ سب کچھ ہوتا ہے. آپ نے بھی دیکھا، ہم نے بھی دیکھا کہ کس طریقے سے وفاداریاں جو تبدیل کی جاتی ہیں. لیکن اب تک کا جو ماحول ہے، جو جس طریقے سے سینیٹرز آ رہے ہیں، اپوزیشن جو بھی اجلاس بلاتی ہے، لگتا یہی ہے کہ اس وقت اپوزیشن تمام کی تمام اس ایک نکاتی ایجنڈے پر متحد ہے اور وہ چاہتی ہے، وہ اپنی طاقت کا لوہا منوانا چاہتی ہے اور وہ بھی بتانا چاہتی ہے کہ اپوزیشن کا وجود بھی پاکستان کی سیاست کے اندر
ابھی موجود ہے اور وہ ہر حال میں چاہے گی کہ یہ کسی نہ کسی طریقے سے کل جو ووٹنگ ہونے جا رہی ہے اس میں چیئرمین سینٹ جو ہے وہ تبدیل ہو جائے اور مسلم لیگ نون کی جانب سے کیونکہ یہ نام دیا گیا ہے حاصل بزنجو صاحب کا، مسلم لیگ نون کے ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی بھی اب مسلم لیگ نون کے ساتھ کھڑی ہے اور یہ تمام تر کوشش جاری ہے۔ دوسری جانب سے حکومتی جو کیمپ ہے وہاں سے بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ان کے نمبر گیمز بھی پورے ہیں، لیکن اگر اعداد و شمار کو دیکھا جائے تو حکومت کے پاس نمبرز ابھی پورے نظر نہیں آ رہے، نہ ہی انہوں نے اپنے نمبرز شو کیے ہیں کہ ان کے پاس کتنے لوگ ہیں۔ انہوں نے بھی کوشش کی ہے کہ کوئی اجلاس بلایا جائے، ایک کھانا صادق سنجرانی صاحب نے بھی دیا تھا، اس میں بھی کچھ مسلم لیگ نون کے 2 سینیٹر شریک ہوئے، لیکن انہوں نے بعد میں اپنی پوزیشن کلیئر بھی کی تھی کہ وہ صرف چیئرمین سینٹ کے کھانے میں گئے تھے، وہ کسی اتحاد کا حصہ بننے کے لیے نہیں گئے تھے۔ اگر اس ساری صورتحال کو دیکھا جائے تو کل لگتا یہی ہے کہ اپوزیشن جو ہے وہ بہتر پوزیشن میں ہوگی اور جو تحریک عدم اعتماد ہے اس کی کامیابی کے امکانات زیادہ نظر آ رہے ہیں، کیونکہ ہم بات امکان کی کر رہے ہیں تو امکان میں پھر کسی چیز کو رد نہیں کیا جا سکتا۔ اگر تو واقعی کہ حکومت نے واقعی مینج کر لیا ہے جس قسم کا وہ دعویٰ کر رہی ہے تو پھر جو اخلاقیات کے بھاشن اور دست دیے جاتے تھے کل ان کا بھی جنازہ نکلے گا اور پھر اس پاکستانی سیاست میں جو اخلاقیات ہیں اس کا بھی جنازہ نکلے گا۔ بالکل جی درست بات، اپوزیشن کے پاس اس وقت نمبر گیم زیادہ ہے، اپوزیشن سٹرونگ نظر آ رہی ہے، لیکن کل کیا رزلٹ آئے گا وہ کل ہی دیکھا جائے گا، کیونکہ پاکستانی سیاست میں کچھ بھی کسی بھی وقت ہو سکتا ہے۔ بہرحال ایکسپرٹس کی رائے آپ جان چکے، ابھی ہم ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے۔ ہمارا دوسرا بڑا سوال ہے کراچی کی بارشوں سے تباہی کا ذمہ دار کون؟ ایکسپرٹس رائے دیں گے بریک کے بعد۔ پراپر طریقے سے اگر یہ کام ہوتا تو اتنا نقصان نہیں ہوتا لوگوں کا اور یہ پانی جو ہے نکل جاتا۔ ہمارے گھروں میں پانی ہے، ہم نے سارا سامان اٹھا کے دوسرے کے گھر میں لے کر گئے اور رات بھی ہم نے بار گزاری ہے۔ عوام کی کسی کو فکر نہیں ہے، جس طریقے کی صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ جو نا لوگ مر رہے ہیں اور کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ ایک طرف جب کریڈٹ لینے کا وقت آتا ہے تو کہتے ہیں جی ہم کام کر رہے ہیں، لیکن جب بارشوں کی تباہی ہوتی ہے، کوئی بری چیز ہوتی ہے تو کہتے ہیں نہیں جی ذمہ دار پروونشل گورنمنٹ ہے۔ ذرا ان کو بھی جواب دینا ہوگا کہ پروونشل گورنمنٹ کے علاوہ لوکل گورنمنٹ نے کراچی میں کیا پرفارم کیا ہے اور فیڈرل گورنمنٹ جس سے پاکستان کا صدر مملکت، پاکستان کا وزیر اعظم اور سندھ کا گورنر کراچی سلیکٹ ہوا ہے، انہوں نے کراچی شہر کے لیے پچھلے 12 ماہ کے اندر کیا کیا ہے۔ یہ تھی شہر قائد میں ہونے والی بارشوں کے بعد کی صورتحال۔ کراچی میں صرف 2 دن بارشوں سے شہر کم، ندی نالے زیادہ نظر آ رہے ہیں۔ بارشوں کے بعد گندگی اور کچرے سے نالے بند ہو گئے، پانی گلیوں اور سڑکوں پر جمع ہو گیا، بجلی کا نظام درم برم ہو کر رہ گیا، یہاں تک کہ اسکول اور کالجز بند کر دیے گئے، جبکہ کرنٹ لگنے سے اب تک 20 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں۔ حکمرانوں کے بڑے بڑے دعوے، بھاری بھرکم پیکیجز، لیکن افسوس کی بات ہے کہ ہر سال کی طرح اب بھی حکمران بد انتظامی کا ملبہ ایک دوسرے پر ڈالنے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں۔ بلدیاتی انتظامیہ اختیارات اور وسائل کی کمی کا رونا روتی ہے، جبکہ سندھ اور وفاقی حکومت کوئی عملی کام کی بجائے ایک دوسرے پر الزام تراشی میں مصروف ہیں۔ کراچی کی بارشوں سے تباہی کا ذمہ دار کون؟ یہ ہمارا سوال ہے ایکسپرٹس کے لیے۔ فیصل صاحب میں آپ سے سٹارٹ کروں گی، آپ کے خیال میں یہ جو کراچی میں اس وقت انتہائی بری صورت کہنی چاہیے بارشوں کے بعد دیکھی جا رہی ہے، انتظامیہ کہیں نظر نہیں آ رہی ہے، لیکن ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کہتی ہے پروونس ان کو فنڈ نہیں دیتی، پروونس کہتی ہے کہ فیڈرل کا مسئلہ ہے۔ آخر کراچی میں ایشو ہے کیا اور جو اتنی تباہی ہوئی اس کا ذمہ دار ہے کون؟ کوئی ہے جو وہاں ذمہ داری لے کراچی کی سیاستدانوں میں سے، گورنمنٹ میں سے، یا پھر میئر کراچی یا پاکستان تحریک انصاف کے نمائندگان؟ دیکھیں میں آپ کو ایک شعر سنا دوں۔ مدتوں سے پنپتی ہوئی سازش نے ڈبو دیا، کہنے کو میرے شہر کو بارش نے ڈبو دیا۔ یہ جو شہر میں اس وقت جو پورا پاکستان جو تباہی کے جو مناظر دیکھ رہا ہے، اس کو آپ بارش کے پانی کی تباہی کا سبب نہ سمجھیں۔ یہ مناظر جو ہے، جو صورتحال ہے، یہ بنیادی طور پہ ان پالیسیوں کا شاخسانہ ہے جو کراچی کے ساتھ رکھی گئی، اس تعصب کا، اس نفرت کا، اس سوچ کا، اس مزاج کا یہ خمیازہ جو ہے شہر کے لوگ برت رہے ہیں، جو پورا پاکستان جو ہے وفاقی اور خاص طور پہ صوبائی حکومت جو ہے وہ کراچی کے ساتھ جو ہے وہ روا
رکھتی ہے. آپ ظلم دیکھیں کہ اس وقت کراچی میں اتنی تباہی مچی ہوئی ہے, نہ وفاقی حکومت, نہ صوبائی حکومت, نہ بلدیاتی حکومت ہے, کوئی بھی اپنی غلطی ماننا تو درکنا, کوئی ذمہ داری لینے کو بھی اس بات کا تیار نہیں ہے کہ یہ ذمہ داری کس کی تھی پانی کی نکاسی کی, اور شہر میں جو تباہی آئی اس کی یہ ذمہ دار کون تھا. آپ یہ دیکھیں کہ ٹوٹل 150 ملی میٹر بارش ہوئی ہے تقریباً. اس کی 150 ملی میٹر بارش کی کیا اوقات ہوتی ہے؟ 24 افراد جس میں بڑی تعداد جو ہے معصوم بچوں کی شامل ہے وہ کرنٹ لگنے سے مر گئے. آپ تصور کریں کسی کا بچہ جو ہے, ہنستا کھیلتا بچہ جو ہے, وہ بارش کے دوران جو ہے وہ کرنٹ لگنے سے مر جائے تو اس گھر میں, اس خاندان میں کیا آفت گزرتی ہوگی. یہ اتنا بدنصیب شہر ہے کہ یہاں تو کبھی کبھی بارش ہوتی ہے اور بارش کا پہلا قطرہ پڑنے کے بعد اس شہر کے لوگ اجتماعی طور پہ اللہ تعالیٰ سے, خداوند کریم سے دعا کرتے ہیں خدا کسی طرح اس بارش کو روک دے جو تباہی مچی ہوئی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت کراچی میں اس وقت تقریباً 60 گھنٹے سے ایک بہت بڑے علاقے میں بجلی نہیں ہے. آپ تصور کریں, ستم دیکھیں کہ کراچی کے وسائل سے اسلام آباد جگمگا رہا ہے اور اس کی پالیسیوں سے کراچی جو ہے وہ اندھیرے میں ڈوبا ہوا ہے. اپنے بڑے شہر کو جو پورے پاکستان کو پالتا ہے اس کے ساتھ کیا آپ نے پاکستان نے اور صوبائی حکومت نے جو ہے رویہ اختیار کیا ہوا ہے. اگر کراچی کو بچانا ہے, کراچی پاکستان کی ایک ریڑھ کی ہڈی لگتا ہے, معاشی ہب ہے, جب تک اس کو یا تو آپ با اختیار بلدیاتی نظام لے کر آئیں یا اس کو وفاق کی تحویل میں دیں. اس شہر کے لوگ جو ہیں وہ صوبائی حکومت کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے. ان کی کبھی بھی اگر جب تک اس شہر کو آپ سسٹم میں رکھیں گے کبھی بھی مسائل حل نہیں ہوں گے. اگر اس مسئلے کا مستقل حل چاہیے, آپ کو ایک مضبوط اور توانا پاکستان چاہیے, خوشحال پاکستان چاہیے, تو کراچی کو آپ وفاق کی تحویل میں دے دیں. کراچی جو ہے سارے قرضے بھی اتار دے گا, سارے ملک کے مسائل بھی حل کر دے گا. لیکن یہ صورتحال چلتی رہی تو اس صورتحال سے ملک کی معیشت اور تباہ ہوگی, بہتری کوئی نہیں ہو سکتی اس میں. ٹھیک. لطیف چودھری صاحب, کیا یہ حل ہے کہ کراچی کو وفاق کے حوالے کر دیا جائے, یا پھر جو اس کے سٹیک ہولڈرز ہیں اور سبھی ہیں, پی ٹی آئی بھی ہے, پیپلز پارٹی بھی ہے, ایم کیو ایم بھی ہے, جو بڑے سٹیک ہولڈرز ہیں, کیا ان کو اپنی ذمہ داری اس کو سمجھتے ہوئے اپنے کام, اپنے فرائض صحیح طریقے سے سر انجام دینے چاہیے؟ دعا فیڈرل گورنمنٹ کے حوالے کرنے سے بھی یہ کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا. دیکھیں فیڈرل گورنمنٹ کے پاس فاٹا رہا ہے تو اس میں کیا انہوں نے تیر مار لیا ہے, یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. دیکھیں کراچی کا جو معاملہ ہے اس کے اندر جو بارش ہوئی ہے ان کا نظام کیونکہ کولیپس ہو چکا ہے سارے کا سارا ہی. تو یہ اگر آپ ایک گورنمنٹ کے اوپر الزام دیں, اس شہر کے اوپر کبھی ایک پارٹی کا بڑا کنٹرول رہا, اس پارٹی نے سب سے زیادہ بلدیات میں ملازم ایسے بھرتی کیے, اپنے ورکرز بھرتی کر دیے جو صرف تنخواہیں لیتے تھے, کام نہیں وہ کرتے تھے. اس پہ تنخواہوں کا بوجھ اتنا زیادہ ڈال دیا گیا کہ وہ کوئی سویپر بھرتی ہے, کوئی سیور مین بھرتی ہے, لیکن وہ کام پہ نہیں آ رہا, اور اس کو کسی میں اتنی ہمت بھی نہیں کہ اس کو کام پہ بلا لے, کیونکہ وہ ایک اس کی بدماشی تھی وہاں پہ, کس میں جرت تھی اتنی کہ وہ کام پہ بلا لے. تو یہ ایک ہم نے جو پولیٹیکل گین کے لیے اداروں کی تباہی کی, سول اداروں کی, اس اداروں کی تباہی کا خمیازہ آج ہمیں بھگتنا پڑ رہا ہے. یہ پورے ملک کے اندر ہی یہ بحران ہے. لاہور میں بھی کوئی 200 ملی میٹر تک بارش ہوئی, پورا شہر ڈوب گیا. لیکن یہاں چلے کوئی سابقہ حکومت نے کوئی چھوٹا موٹا سسٹم بنایا ہوا تو پانی چلا نکل گیا. اتنی مصیبت, اتنا بحران نہیں سامنا کرنا پڑا جتنا کراچی والوں کو کرنا پڑ رہا ہے. اب کراچی کے جو ہیں وہ اپنی میئرشپ کی تو انجوائے کرتے رہے, اس وقت تو انہوں نے بڑا مزیداری کا کہا کہ اختیارات جو آج ہیں یہ ان کے پاس پہلے بھی تھے, ان کو چاہیے تھا پہلے اس سے مستعفی ہو جائے. حکومتیں جو ہیں وہ ذمہ دار ضرور ہوتی ہیں, لیکن یہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹوں کے پورے ملازم, آپ کاغذات اٹھا کے دیکھ لیں, آپ کو ہزاروں ملازم ملیں گے وہاں اس سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ پہ کراچی کے. تو لیکن ان کے ایڈمنسٹریٹر, ان کی بیوروکریسی اور ان کے جو میئر ہیں, جو وزیر اعلیٰ ہیں, یہ ایک اجتماعی کولیکٹیو ذمہ داری ہے, یہ کولیکٹیو فیلئر ہے پورے. اس کا یہ نہیں ہو سکتا کہ کراچی کو خدا نخواستہ کسی نے ان کے ساتھ امتیازی سلوک کیا ہے یا کوئی ایسی بات کی ہے. اس میں کراچی کے اپنے شہریوں کا بھی اتنا ہی قصور ہے جتنا ان کے اوپر بیٹھے ہوئے لوگوں کا قصور تھا. انہوں نے جن پارٹیوں کی حمایت کی وہی پارٹی ان کے لوٹنے والی تھی, وہی رہزن تھے جو ان کے زیادہ ہمدرد تھے. میرا خیال ہے کہ کم از کم اب بھی کراچی کے شہریوں کو ہوش کے ناخن لے لینے چاہیے اور ان رہزنوں سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے جنہوں نے ان کو آج
बो दिया, उनके बच्चों को भी डुबो दिया। ठीक ठीक। आमिर साहब, अब सूरत हाल तो बहुत ही गंभीर नजर आती है। अब सिर्फ महज ये कह देना कि ये जिम्मेदार है, वो जिम्मेदार है, इतना काफ़ी नहीं है। इससे पहले भी कराची में बड़े मसाइल होते हैं, बिजली का बहुत बड़ा मसला है, पानी का बड़ा बहरान है, लेकिन अब जो ये इंतज़ामी गफलत कहना चाहिए वो नज़र आ रही है सामने। डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट कहती है कि सूबे का मसला है, सूबा कहता है विफाक का मसला है। अभी फैसल साहब ज़ाहिर है वो वहाँ के रिहायशी हैं, वो बहुत अच्छे तरीके से इस चीज़ को डिफाइन कर सकते हैं। उनका कहना है कि पॉलिसीज़ का इशू है बेसिकली। आपके ख्याल में प्रॉब्लम है कहाँ कि कराची में इतने मसाइल हैं और ये बारिश से इतनी बड़ी तबाही हो गई और अभी तक कोई जिम्मेदारी नहीं लेने को तैयार? ये हमारी इज्तमाई बदनसीबी का नोहा है जो कराची शहर में लिखा जा रहा है। हम मिनासुल कौम फेल हो चुके हुए हैं। अभी आप देखें कि वफाकी हुकूमत ने जो FBR के साबिक चेयरमैन थे जिनको फारिग किया, जहांजेब खान, जिनको शहबाज स्पीड का नाम इसलिए दिया जाता था कि वहाँ पे वो प्लानिंग के ज़िम्मेदार थे पंजाब में, उनको डिप्टी चेयरमैन प्लानिंग कमीशन लगाया। एक वजारत के बराबर का ये होता है, यहाँ पे लोग मिनिस्टर ऑफ स्टेट आके लगते रहे हैं। कराची को इसी किस्म की एक एडमिनिस्ट्रेशन चाहिए। ये पीपल्स पार्टी, MQM और PTI की जंग से बाहर निकलना पड़ेगा। जैसे कराची शहर में अमन के लिए पहले प्लानिंग हुई थी आज से 6 साल पहले, और फिर रास्ते लिए गए और क्लियर किए गए। आप और हम जितनी मर्जी बात कर लें, लेकिन हमें इसमें DHA को कहीं शामिल कर लेना चाहिए कराची के लिए कि वहाँ पानी के इश्यूज नहीं हैं। तो यहाँ पे जाहिर है कि सब लोगों ने मिल के माल बनाया। जो जो यहाँ बरसर इक़्तिदार रहा, जिसने मेयरशिप की, वो जो तकरीर करते हुए थकते नहीं मुस्तफ़ा कमाल साहब, क्या उन्होंने ये काम किया था कि 150 मिलीलीटर में, जो लतीफ़ चौधरी साहब ने बात की कि पानी वहाँ लाहौर में अगर 1 दिन ठहरता है या 1.5 दिन निकल जाता है तो यहाँ पे वहाँ ये अमवात के जो आलम है, ये क्या है? ये जो फ्रॉड हुआ है वहाँ कराची के अंदर, मैं इसमें कहूँगा कि जो साहब का एक बेंच था, हम क्या कहें, सुप्रीम कोर्ट ने इतना लताड़ा, इतना दौड़ाया, नैब ने इतना लताड़ा और दौड़ाया इन्हीं बल्दिया उज़्मा और मुतल्लिका महकमों को, रिजल्ट क्या निकला? हम करते हैं एडहॉक पॉलिसियों पे, बुला लो, पकड़ लो, गिरफ्तार कर लो, ये कर देंगे, वो कर देंगे। नतीजा ये है कि 24 बच्चे मर गए। जी। हमने किए क्या फैसले हैं? हमें बैठ के कहीं सोचना पड़ेगा कि ओवरऑल ये मुल्क इसी तरह डूब रहा है जिस तरह कराची शहर डूब रहा है। इस मुल्क की प्लानिंग और इक्तिसादियात तबाह हो गई हैं। कहां कहां हम जाएंगे, अगले समय भी हम आएंगे। हम कराची शहर को पीटते हैं। कराची की आबादी जाहिर है कि ये एक इतना बड़ा हाथी है हमारे लिए कि पूरा पाकिस्तान तो इससे खा पी सकता है, लेकिन कराची शहर नहीं चल सकता। इसके लिए सबको सियासत छोड़ के, अब आप देखें प्रेस कॉन्फ्रेंस फैसल वावडा साहब ने कर ली, अभी अली जैदी साहब करेंगे, गवर्नर साहब करेंगे, वसीम अख्तर साहब करेंगे, फिर जनाब वो बल्दियात के वजीर हैं, हमारे दोस्त हैं। ये क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस और कराची का मसला हल होना है? कोई एक भी बंदा स्टेप लेने के लिए तैयार नहीं कि मैं अपनी अना खत्म करता हूं और इस शहर के लिए हम बात करते हैं, कोई रास्ता निकालते हैं। ठीक हो गया। ब्रिगेडियर साहब, ये कोई जिम्मेदारी लेगा या सिर्फ मीडिया के सामने आकर बात करने से वो समझते हैं कि जिम्मेदारी ख़त्म हो गई है और जो इंतज़ामी गफलत का मुजाहरा किया जा रहा है उसको उन्होंने फिल कर दिया इस तरह से? देखिए, मैं चूँकि कराची में रहा और फ्लड ड्यूटीज़ हमारे ज़िम्मेदारियों में आता था, तो वहाँ पर हर साल हम इसके ऊपर जो थे कॉन्फ्रेंसेस वगैरह करते थे कि अगर बारिश आती है और इस तरह फ्लड आते हैं तो क्या करना चाहिए। कराची में फ्लड आना ही नहीं चाहिए क्योंकि साथ ही समंदर है जिसमें सारा पानी ड्रेन होके चला जाता है और कुदरत ने बिल्कुल निज़ाम बनाया हुआ है। वहाँ पर 3-4 बड़े नाले हैं जो सारे पानी को ड्रेन कर सकते हैं। इस पूरी जो अभी सूरत हाल है इसकी ज़िम्मेदार 2 क़ुव्वतें हैं। एक कराची के लोग हैं और उनके जो लीडर हैं या जो भी जिन लोगों को इलेक्ट किया है, उन्होंने क्या किया कि जितने भी वाटर चैनल्स हैं जो ड्रेनेज करते हैं या उनकी जो ट्रिब्यूटरीज़ हैं उन सबको बंद कर दिए। वहाँ पर चाइना कटिंग प्लॉट करके तमाम करके वो नालों को उन्होंने बंद कर दिए। जब नाले को आप बंद करेंगे और उसका पानी नहीं जाएगा समंदर की तरफ तो वो घरों में ही रहेगा या उस इलाके में रहेगा। तो इन लोगों ने तो बिल्कुल नालों के ऊपर घर बनाए हुए हैं। तो जब नाले के ऊपर घर बनाएंगे और पानी आएगा तो आपके घर के अंदर पानी आएगा। आप जो सूवेज सिस्टम है उसके अंदर आप प्लास्टिक फेंकेंगे और कचरा फेंकेंगे उसके अंदर तो वो ब्लॉक हो जाएंगे, वो उबलेंगे और वो पानी आपके सामने खड़ा हो जाएगा। दूसरी बात यह है कि कराची की ओनरशिप नहीं है। जो पीपल्स पार्टी है उसको दिलचस्पी नहीं है, उसको पैसों, कराची के पैसों को दिलचस्पी है, लेकिन कराची शहर के साथ उनको दिलचस्पी नहीं है। तो उनका वो पॉलिटिकल क्लाउट नहीं है कि जो मजबूर कर सके पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट को कि वो शहर की तरफ वो जो है तवज्जो दें। अब ये लाहौर है, लाहौर का एक पॉलिटिकल क्लाउट है, इस तरह पेशावर शहर है उसका एक पॉलिटिकल क्लाउट है। अगर सूबाई हुकूमत फेल होती है तो एकदम बहुत बड़ा प्रेशर आता है सूबाई हुकूमत के ऊपर और उनको कुछ ना कुछ काम करना पड़ता है। क्योंकि कराची का वोट बैंक जो है वो पीपल्स
پیپلز پارٹی کو افیکٹ نہیں کرتا ہے اس طرح تو وہ اس میں دلچسپی بھی نہیں لیتے ہیں, اس میں وہ پیسے بھی نہیں ڈالتے ہیں, اور اس طرح ایک دوسرے کے اوپر یہ الزامات جو ہے وہ کرتے رہیں گے. آپ نے دیکھا پولیٹیکل ول نہیں ہے کہ ان گھروں کو, آپ سپریم کورٹ آرڈر دیتی ہے کہ جی آپ کراچی کے سرکولر ریلوے کو کلیئر کریں, کوئی 500 گز کلیئر ہوتا ہے, اس کے بعد سب غائب ہو جاتے ہیں. پھر سپریم کورٹ آ کے کوئی کہتی ہے پھر 500 گز کلیئر ہوتا ہے, پھر اس کے بعد لوگوں نے اس کے اوپر مکانات بنا لیے اس کے اوپر. اور ابھی آپ نے دیکھا بلدیات کے وزیر نے کہا تھا میں مستعفی ہو جاؤں گا لیکن میں لوگوں کو گھر نہیں گراؤں گا. تو یہ اس قسم کی اگر آپ عزم رکھیں گے, ول نہیں ہوگی, پولیٹیکل ول نہیں ہوگی, تو یہ حال ہوگا جو اس وقت. شکیل انجم صاحب, لوگوں کا بھی قصور ہے اور گورنمنٹ تو ظاہر ہے اس کی تو الٹیمیٹلی ذمہ داری ہے, اور اگر ذمہ داری پوری نہیں ہوگی یہ حال ہوگا. معصوم شہری کرنٹ لگنے سے جاں بحق ہو جائیں گے, گھروں میں پانی داخل ہوگا اور گورنمنٹ کہے گی نہیں جی یہ ہماری ذمہ داری نہیں, ان کی ہے, یہ ان کی نہیں, ان کی ہے. آپ کے خیال میں بیسیکلی یہ ساری ذمہ داری کس کے سر جانی چاہیے؟ دیکھیں دعا, کراچی وہ بدقسمت شہر ہے کہ جس پر ہمیشہ سے سیاست کی جاتی رہی ہے, اور جب بھی کوئی ایشو بنا ہے تو کراچی شہر کی عوام اور کراچی شہر کے ساتھ سیاسی کھیل کھیلا گیا ہے. اس سے پہلے ایم کیو ایم کا وہاں پر پورا دورہ رہا ہے, کسی کو چڑیا کو جیسے پر مارنے کی اجازت نہیں ہوتی, اسی طرح کے حالات تھے وہاں پر. ایم کیو ایم کا مکمل ہولڈ تھا, ان کے میئر تھے وہ, انہوں نے پتہ نہیں کس طریقے سے مینیج کیا اور اس دور میں اپنے آپ کو بین الاقوامی میئر کا جو ہے ایوارڈ حاصل کیا انہوں نے, مصطفیٰ کمال صاحب. تو یہ ایوارڈ کا نتیجہ آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے کراچی کی عوام جو ہے وہ بھگت رہی ہے. اور پھر مرکز کو چاہیے کہ وہ بھی کراچی کو اونرشپ دے. مرکز کیونکہ اس وقت پی ٹی آئی کی حکومت ہے اور صوبائی حکومت پیپلز پارٹی کی ہے, تو وہ وہاں پر جانے کے لیے تیار نہیں ہے وزیر اعظم. وہ صرف تاجروں کے ساتھ جا کے ملاقات تو کرتے ہیں, اس کے علاوہ جو کراچی کے مسائل ہیں, جو 150 ملی میٹر بارش نے پورے کراچی کو ڈبو دیا ہے, ہمارے لیے میرے خیال اس سے باعث شرم اور کوئی بات نہیں ہوگی کہ اتنا بڑا معاشی ہب جو کہ پورے ملک کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے, آج 2 دن سے بند ہے. ایک بارش کی وجہ سے ہمیں سکولز بند کرنے پڑے وہاں پر کہ بچے سکول نہیں جا سکتے. آج لوگ گھروں میں محصور ہیں, لوگ نماز ادا کرنے کے لیے نہیں جا سکتے. اور سب سے شرمناک بات یہ ہے کہ 24 بچے, بے گناہ بچے جو ہے وہ کرنٹ لگنے سے ان کی اموات ہوئی ہیں. اور اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کا ذمہ دار یہ ایک دوسرے پر پریس کانفرنس کر کے ایک دوسرے پر ذمہ داری تو ڈال رہے ہیں کہ یہ ان کی ذمہ داری تھی کہ کراچی کو ٹھیک کرنا تھا, صوبائی حکومت کی, مرکز کی. بالکل, بڑی آپ نے بات کہ ظاہر ہے یہ پرائم منسٹر صاحب کی بھی ذمہ داری ہے. وہ صرف کسی ایک خاص شہر صوبے کے پرائم منسٹر نہیں, وہ پاکستان کے پرائم منسٹر ہیں. ہم اپنے اس پلیٹ فارم سے بلاول بھٹو زرداری, پرائم منسٹر عمران خان سے اپیل کریں گے کہ وہ آگے بڑھ کر اس کو اپنی ذمہ داری سمجھیں کہ مزید تباہی نہ ہو سکے. ایکسپرٹس کی رائے آپ جان چکے, ابھی بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے. تیسرا بڑا سوال, کیا حکومت کی معاشی پالیسی فلاپ ہو رہی ہے؟ ایکسپرٹس رائے دے رہے ہیں بریک کے بعد. نان اور روٹی کی 30 جون والی قیمت بحال کرنے کی منظوری مل گئی ہے, تو دوسری طرف سیلز ٹیکس اور خریداری پر شناختی کارڈ کی شرط ختم نہ ہونے پر آل پاکستان انجمن تاجران نے عید کے بعد ملک گیر شٹر ڈاؤن کی دھمکی دے دیا ہے. ہمارا سوال ہے, کیا حکومت کی معاشی پالیسی فلاپ ہو رہی ہے؟ عامر صاحب میں آپ سے سٹارٹ کروں گی. آپ کے خیال میں جو چیزیں آئیں پھر کچھ فیصلے واپس لے لیے گئے, کچھ پر ابھی عمل درآمد کے لیے کہا جا رہا ہے, انجمن تاجران کی طرف سے اب شٹر ڈاؤن ہڑتال کا کہا گیا. آپ کے خیال میں معاشی فلاپ ہو رہی ہے یا اس کے بعد کچھ بہتری کی امید رکھنی چاہیے؟ دیکھیں, فلاپ سے زیادہ حکمت عملی کا فقدان ہے, جس پہ جتنی جلدی یہ ریویو کر لیں بہتر ہے. مجھے یہ بتائیں کہ 151 ارب روپے کی سبسڈی دیں گے, کیا سارا پاکستان گیس پہ چلتا ہے؟ جو لکڑی والے تندور ہیں, کیا انہوں نے صرف گیس کی وجہ سے مہنگائی کی ہے؟ اس کی وجوہات تو ساری مل کے ہیں. جو ہر چیز مہنگی ہو رہی ہے تو اس کے ساتھ ہی ہر چیز بڑھ رہی ہے. اس کو پالیسی کے تحت دیکھنا پڑے گا. آپ نہ تو ایک وقت میں ساری اصلاحات کر سکتے ہیں, نہ ایک وقت میں سارے ہی انقلاب اکٹھے کر سکتے ہیں. آپ ترجیحات بنا لیں 1 2 3 کر کے, پھر گیم بنتی ہوئی نظر آئے گی, ورنہ مجھے نہیں نظر آ رہا کچھ بھی بہتر ہوتا. شکیل انجم صاحب. دیکھیں دعا, مجھے تو کوئی حکومت کی معاشی پالیسی اب تک نظر نہیں آ رہی ہے. اگر حکومت کی کوئی معاشی پالیسی ہوتی تو آج جو ہے تاجر ملک گیر پہلے ایک دفعہ ہڑتال کر چکے ہیں, اور پھر انہوں نے عید کے بعد پھر سے ملک گیر ہڑتال معاشی پالیسی نظر ہی نہیں آ رہی. فیصل حسین صاحب. حکومت کو چاہیے کہ وہ ڈنڈے کو رکھے اور کوئی سنجیدہ رویہ اختیار کرے اور کاروباری سرگرمیوں کو بحال کرنے کے لیے سنجیدہ اقدامات اٹھائے.
ٹھیک ब्रिगेडियर साहब देखो मार्केट फोर्सेस को ना कंट्रोल करे ये नहीं कंट्रोल हो सकती है। पहले भी चीनी के ऊपर चीफ जस्टिस साहब ने जो है ना इस किस्म के हुक्म सादर फरमाए थे, वो फेल हो गए थे। ठीक है। माशी पॉलिसी फेल फ्लॉप तो मैं अभी नहीं कहूँगा, बड़ा सख्त लफ्ज़ है, लेकिन मुश्किलात बहुत ज़्यादा है और मुश्किलात पे काबू ना पाया गया तो फ्लॉप की तरफ जा सकते हैं। लतीफ़ चौधरी साहब मेरा ख्याल है कि माशी पॉलिसी है ही कोई नहीं। बताएं, आपको कोई नज़र आ रही हो तो बता दीजिए भी कौन सी माशी पॉलिसी है। तो बस ये तो लूट घसूट का एक सिस्टम हमें दे रहे हैं लोगों से, जिस तरह भी टैक्स ले लें, निचोड़ लें, सेल टैक्स लगा दें, एक्साइज ड्यूटी बढ़ा दें। आपके मुताबिक भी मौशी पॉलिसी अभी एग्जिस्ट ही नहीं कर रही, अगर है तो वो बहुत ज़्यादा मुश्किल शिकार है। एक्सपर्ट्स की राय आप जान चुके। ये था आज का एक्सपर्ट्स। फीडबैक दीजिएगा, ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़। मैं हूँ दुआ कंवर। अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस करें।